अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, वफाकी हुकूमत यानी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक बार फिर आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए पूरी शदोमद से कोशिश कर रही हैं। पूरी कोशिश की जा रही है कि इस मुतनाज़ा बल्कि इंतहाई मुतनाज़ा आईनी तरमीम को मंजूर करवाया जाए, जिसके तहत पाकिस्तान के आइन के बुनियादी ढांचे को ही तब्दील किया जा रहा है। अब जो ताज़ा तरीन मुसवदा है वो सामने आया है, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का है। मैंने ये मुसवदा सारा पढ़ा है, इसकी कुछ खबर भी बनाई है, कुछ अहम नुकात वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। और मेरे ख्याल में इस मुसवदे में और जो गुज़श्ता माह 15 सितंबर को मुसवदा सामने आया था उसके अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें आपस में मिलती जुलती हैं। मुझे तो ऐसे लगता है कि जैसे इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मुस्लिम लीग नून को मुसवदा पकड़ाया गया और वो मुसवदा इन्होंने गुज़श्ता माह 15 सितंबर को ये मंजर आम पर लाया गया, मौलाना के साथ शेयर किया गया। और फिर ये मुसवदा जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ात हुए तो कहा गया कि बार कौंसल, बार एसोसिएशंस और दीगर स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत की जाएगी और उस मुशावरत के बाद ये मुसवदा जो है उसको हतमी शक्ल देकर पार्लिमान के अंदर मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। लेकिन ये मुसवदा मुझे तो ऐसे लगता है कि जैसे मुस्लिम लीग नून ने इस्टेब्लिशमेंट का दिया हुआ मुसवदे के सिर्फ शायद फ़ॉन्ट चेंज किया है या शायद फ़ॉन्ट भी चेंज नहीं किया और उसी को दोबारा से नया मुसवदा बनाकर जो है वो पेश करने की कोशिश की है। बहुत सारी चीज़ें अभी भी बहुत मुतनाज़ा हैं, जैसे वफाकी जो आइनी अदालत का क़याम है, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ख़त्म किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट का स्टेटस ऐसे ही हो जाएगा जैसे एक सेशन कोर्ट होती है। तमाम तर इख्तियारात सुप्रीम कोर्ट से वापस लिए जा रहे हैं। वफाकी आईनी अदालत को बाइख्तियार और बहुत ज़्यादा ताकतवर बनाया जा रहा है, जिसकी जो तैनातियाँ होंगी वो वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत करेंगे। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट की हिमा पर कौन से ऐसे जो एक तरह से ये शैतानी अगर तरमीम इसको कहा जाए तो ये गलत ना होगा कि ये शैतानी तरमीम मंजूर करवाने की कोशिश करके पाकिस्तान को एक ऐसे आईनी बहरान में धकेलने की कोशिश की जा रही है जिससे निकलना शायद फिर हमारे लिए मुमकिन ही ना हो। इस आईनी तरमीम के अंदर एक और जो इंतहाई मुतनाज़ा बात की गई है वो ये है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं या मेंबरान इलेक्शन कमीशन है, उनमें से अगर किसी की मुद्दत ख़त्म हो जाती है, अपनी मुद्दत पूरी करके वो रिटायर हो जाते हैं, तो उनको ये इख्तियार दिया गया है कि जब तक नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर या मेंबरान इलेक्शन कमीशन तैनात नहीं होता वो अपने ओहदों पर मौजूद रहेंगे। यानी अभी सिकंदर सुल्तान राजा हैं, वो रिटायर होंगे अगले साल गालबन जनवरी में, और उनकी रिटायरमेंट के बाद अगर फ़र्ज़ करेंगे ये तरमीम मंजूर हो जाती है तो इस तंजीम की मंजूरी के बाद अगर सिकंदर सुल्तान राजा वो जनवरी में अपने ओहदे से मुद्दत पूरी करके रिटायर होते हैं तो मुस्लिम लीग नून को, पीडीएम को, पीपल्स पार्टी को सिकंदर सुल्तान राजा बहुत ज़्यादा रास आया, क्योंकि इसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आइनी हकूक़ को कुचलने में जिस तरीके से किरदार अदा किया, जैसे पाकिस्तान की तारीख के मुतनाज़ा तरीन इंतखाबात करवाए, उन इंतखाबात की वजह से ही ये हुकूमत कायम है, तो इसलिए उनको तो ये सूट करता है। तो अगर ये रिटायर होते हैं तो जब तक नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर तैनात नहीं होगा तब तक ये अपने ओहदे पर मौजूद रहेगा। और जैसा कि हुकूमत की नीयत नज़र आ रही है, ये नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम पर कभी इत्तेफाक करेंगे ही नहीं, और उसकी वजह से जो मौजूदा इलेक्शन कमिश्नर है ये अपने ओहदे पर मौजूद रहेगा। एक तरह से चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ताहयात तैनाती की यहाँ इजाज़त जो है वो दी जा रही है। ना हुकूमत तैयार हो, ना उसको तब्दील करने की कोशिश की जाए और ना ही उसको हटाने का कोई बंदोबस्त होगा। तो एक तरह से ताहयात चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगाने की तैयारियां हो रही हैं। इसी तरह मेंबरान इलेक्शन कमीशन में से कोई रिटायर होता है तो उसकी जगह भी उस वक्त तक, जब तक कोई नया मेंबर तैनात नहीं हो जाता मुतलका सूबे से, तब तक वो मेंबर भी अपने ओहदे पर मौजूद रहेगा। तो ये एक तरह से जो जमहूरी निज़ाम है उसके अंदर हमें एक जो वो क्या कहते हैं कि बादशाहत होती है, जैसे कि ताहयात किसी को बादशाह बना दिया, किसी को रियासत का सरबराह बना दिया और किसी को ओहदे पर बिठा दिया। तो यहाँ पर भी जमहूरियत को कुचल कर बादशाहाना या बादशाहत जो है वो हमारे मुल्क के अंदर नाफिज करने की कोशिश की जा रही है। और आप ये देखें कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या मेंबरान में से अगर कोई रिटायर हो जाता है तो फिर हाउसेस से यानी कौमी असम्बली और
سینٹ سے اکثریت کی بنیاد پر ان کو دوبارہ تعینات کرنے کی بھی شک جو ہے وہ اس نئے جو آرٹیکل نئی جو ترمیم ہے اس کے اندر شامل کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی خوفناک قسم کی جو چیز اس میں شامل کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ آرٹیکل 239 میں ترمیم کرتے ہوئے یہ اختیار جو ہے وہ پارلیمان کو دیا جا رہا ہے کہ کوئی بھی ایسا عدالتی فیصلہ جو آئینی ترمیم یا کسی قانون سازی سے وہ متصادم ہو، وہ پارلیمان کی بنائی گئی اس آئینی ترمیم یا اس جو قانون ہے اس کو غیر مؤثر وہ نہیں کر سکے گا، نہ ہی کوئی عدالتی فیصلہ اور نہ ہی عدالت کا کوئی ڈیکلیریشن اور اس کی کوئی اہمیت یا وقت نہیں ہوگی۔ جیسے سپریم کورٹ آف پاکستان نے مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلہ دیا اور اس کے بعد وفاق کی جانب سے قانون سازی کر دی گئی تو اس کو غیر مؤثر کرنے کے لیے، تو یہ بھی ایک طرح سے سپریم کورٹ کے یا وفاقی آئینی عدالت کے اختیارات کو کم کرنے کی کوشش ہے، اس کے فیصلوں کو غیر مؤثر کرنے کی کوشش ہے، اور یہ سب کچھ وہ سیاسی جماعتیں کر رہی ہیں جو بظاہر آئین کی رکھوالی بنتی ہیں، جو بظاہر جمہوریت کی یونیورسٹیاں کہلاتی ہیں، لیکن در حقیقت یہ دونوں سیاسی جماعتیں یعنی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی فوجی آمروں کے دور میں ان کا وجود عمل میں آیا۔ ذوالفقار علی بھٹو جو سابق فوجی آمر ایوب خان کے دور میں پاکستان کی سیاست میں وارد ہوا، اور پھر اس کے بعد یہ شخص پاکستان کا پہلا سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بھی بنا۔ تو اس لیے پیپلز پارٹی کے خمیر میں فوجی بدبودار عسکری جرابوں کا جو نچوڑا ہوا وہ بدبودار پانی ہے، وہ پیپلز پارٹی کی جو ہے وہ خمیر میں شامل ہے، اس کی رگوں میں آج بھی دوڑتا ہے، اور یہی حال مسلم لیگ نون کا ہے کہ جنرل جیلانی اور جنرل ضیاء کے دور میں بدبودار عسکری جرابیں نچوڑ کر ان کانٹے دار سیاسی جھاڑیوں کو اگایا گیا جو آج کانٹے دار تناور درخت بن چکے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ملک، یہ قوم اور اس ریاست کے ادارے ان دونوں سیاسی جماعتوں کی وجہ سے لہو لہان ہو رہے ہیں۔ تو اب معاملہ کچھ یوں ہے کہ یہ انتہائی متنازع آئینی ترامیم جو ہیں وہ پاس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو اہم چیز مسلم لیگ نون کے مسودے میں ہے وہ یہ ہے کہ آئین پاکستان کے 4 شیڈیول میں یہ ترمیم کی جا رہی ہے، جس کے تحت کنٹونمنٹ بورڈ کو یہ اختیار دیا جائے گا کہ وہ ٹیکس، سیس یا اس طرح کی کوئی لیوی یا فیس جو ہے وہ بھی کلیکٹ کرنے کے لیے با اختیار ہوں گے۔ یعنی ایک طرف ہمارا پڑوسی ملک بھارت ہے جہاں پر کنٹونمنٹ ایریاز ختم کیے جا رہے ہیں اور وہاں پر سول اداروں کو، سول حکومتوں کو با اختیار بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور دوسری جانب ہمارے ہاں یہ ہو رہا ہے کہ کنٹونمنٹ ایریاز کو مزید اختیار دیا جا رہا ہے، مزید طاقتور بنایا جا رہا ہے، اور ایک طرح سے شہروں کے اندر بھی سول حکومت کے اختیارات کو کم کرتے ہوئے ان کو محدود کرنے کی ایک یہ سازش کی جا رہی ہے۔ اور یہ سب جیسا میں نے کہا مسلم لیگ نون جیسی اور پیپلز پارٹی جیسی سیاسی جماعتیں اس میں یہ سب کچھ کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ جو آئین کا بنیادی ڈھانچہ ہے، ججز کے احتساب کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس میں بھی بہت زیادہ اختیار جو ہے وہ اس میں سے لیا جا رہا ہے، اور وہ سارے اختیار اپنے من پسند عدالت یعنی آئینی عدالت میں لگائے گئے اپنے من پسند چیف جسٹس اور دیگر جو اہم عہدیدار ہیں ان کو دینے کی سازش کی جا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کا یہ جو مسودہ ہے، جیسے میں نے کہا کہ یہ جو ہے وہ پرانے مسودے کی ہی تقریباً ہو بہو کاپی ہے، اور اس میں آرٹیکل 17 کی ذیلی شق 2 میں سپریم کورٹ کی جگہ آئینی عدالت بنانے کا کہا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آرٹیکل 48 ذیلی شق 4 میں ترمیم کے بعد صدر اور وزیر اعظم سے کوئی عدالت، ٹریبیونل یا اتھارٹی جواب طلبی بھی نہیں کر سکے گی، یعنی ان کو مکمل استثنا جو ہے وہ دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آرٹیکل 63A میں ترمیم کر کے منحرف ارکان کا ووٹ شمار کرنے کا جو ایک نقطہ ہے وہ بھی اس آئینی ترمیم کا حصہ بنایا گیا ہے۔ مقصد آپ کو پتہ ہے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے فیصلہ آیا، اس فیصلے کے بعد یہ ترمیم پی ٹی آئی کے لوگ توڑنے کی سازش اس وقت جاری ہے تاکہ ان کے لوگ منحرف کروا کر یہ آئینی ترمیم منظور کروائی جا سکے۔ اس کے علاوہ آرٹیکل 68 میں ترمیم کی جائے گی جس کے تحت وفاقی آئینی عدالت کے کسی جج کے خلاف پارلیمان میں بحث نہیں کی جا سکے گی، جبکہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے جج کو بھی جج کا استثنا جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح آرٹیکل 78 میں ترمیم کرتے ہوئے وفاقی کنسولیڈیٹڈ فنڈ اور پبلک اکاؤنٹ سے متعلق سپریم کورٹ کی جگہ وفاقی
आईनी अदालत का जो इजाफा है वो किया गया है। इसके अलावा जो आर्टिकल 100 है, आर्टिकल 100, उसके अंदर तरमीम करते हुए अटॉर्नी जनरल एक ऐसे शख्स को तैनात किया जाएगा जो वफाकी आईनी अदालत के वकील के अहल होगा या उसका जो है वो जज बनने का अहल होगा, तो वो जो शख्स है वो अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान उसको तैनात किया जाएगा। इसके अलावा आइन के आर्टिकल 111 में तरमीम करते हुए एडवोकेट जनरल के साथ एडवाइजर या मुशीर को भी ये इख्तियार दिया जा रहा है कि वो सूबाई असम्बली के इजलास में उसको शिरकत करने की इजाजत होगी, लेकिन उसको वोट का हक नहीं होगा। इसी तरह आर्टिकल 114 में तरमीम करते हुए सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज की जगह वफाकी आईनी अदालत के जज के बारे में असम्बली फ्लोर पर बहस और तबसरा जो है वो नहीं किया जा सकेगा। यानी अपनी जो मनपसंद जजेस होंगे, यानी वफाकी आईनी अदालत, उनके जजेस को मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ या प्रोटेक्शन देने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा आर्टिकल 175A में तरमीम करते हुए जुडिशल कमीशन को यह इख्तियार दिया जाएगा कि वो वफाकी शरई अदालत, वफाकी आईनी अदालत, शरीयत कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की कारकर्दगी का जायजा भी ले सकेगा। आर्टिकल 175 में तरमीम के बाद जुडिशल कमीशन चीफ जस्टिस, वफाकी आईनी अदालत के 2 सीनियर तरीन जजेस, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन हाई कोर्ट के बल्कि 2 सीनियर तरीन जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, फिर 7 वफाकी वजीर कानून, अटॉर्नी जनरल, नुमाइंदा पाकिस्तान बार काउंसिल और सेनेट और कौमी असम्बली के 2 मेंबरान जो हैं, जो हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से लिए जाएंगे, वो भी इस जुडिशल कमीशन का हिस्सा होंगे। और जुडिशल कमीशन जो है वो हाई कोर्ट के जजेस की तकर्रियां करने का इख्तियार रखता होगा। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और 5 सीनियर तरीन जजेस, वफाकी वजीर कानून, अटॉर्नी जनरल, नुमाइंदा पाकिस्तान बार, सेनेट और कौमी असम्बली के 2 अरकान पर मुश्तमिल होगा। यानी वही चीजें जो इससे पहले हम रिपोर्ट कर चुके हैं, जिनका मकसद बज़ाहिर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को गैर मौसर करना है, इसको ट्रूथलेस बनाने की जो एक कोशिश है वो इस वक्त जारी है। और साथ ही ये भी आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट के वो जज साहबान जिन्होंने गुज़श्ता साल अपने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को कमज़ोर किया, उनके फैसले पर अमल दरामद ना हो सका, जिसकी वजह सुप्रीम कोर्ट के अंदर तकसीम थी। और उस तकसीम के बाद हालात अब यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि जिन जजेस ने गुज़श्ता साल PDM हुकूमत का एक तरह से सहूलतकार का किरदार अदा किया था, आज वही PDM की सियासी जमातें उन्हीं जजेस के पर काटने की कोशिश कर रही हैं जिन्होंने गुज़श्ता साल उनकी एक तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर इख्तलाफ करते हुए या सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करते हुए अपने चीफ जस्टिस को कमज़ोर किया था, जिससे PDM हुकूमत और उनकी सियासी जमातों को फ़ायदा पहुंचा था। तो यहाँ आप देख लें कि जिन्होंने गुज़श्ता साल दीगर जजेस के लिए गड़े खोदे, आज वो गड़े खुद उन जजेस के सामने आ चुके हैं। लेकिन अहम सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस सारे मामले में जो है ये आईनी तरमीम ये मंजूर हो सकेगी? जुडिशल कमीशन, हाई कोर्ट्स और इस तरह की जो दीगर चीज़ें हैं वो इस तरमीम का हिस्सा हैं। और साथ ही जुडिशल कमीशन को ये इख्तियार भी दिया गया है कि वो जो जजेस हैं हाई कोर्ट्स के, उनकी कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए वो बाइख्तियार होगा। इसके अलावा एक और अहम चीज़ जो इस आईनी मुसवदे में तब्दील की गई है वो ये है कि जो हाई कोर्ट के जजेस होंगे वो पहले अगर उसका किसी अदालत में तबादला करना होता था तो उस हाई कोर्ट के जज का एक तो उसकी रजामंदी ज़रूरी होती थी, इसके अलावा उस जज का या उसके अलावा जो दोनों हाई कोर्ट्स होती थी, यानी एक हाई कोर्ट का वो जज जहां पर वो इस वक्त काम कर रहा है और एक हाई कोर्ट का वो चीफ जस्टिस जहां वो जज अपना तबादला करवाना चाहता है, उनके साथ भी मुशावरत की जाती थी और उसके बाद उस जज का ट्रांसफर किया जाता था। अब ये जो शिक है आइन की ये खत्म कर दी गई है और अब ये कहा जा रहा है कि जुडिशल कमीशन किसी जज के बारे में अगर कोई रिकमेंडेशन देता है कि ये जज फिट नहीं है या ये जज ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा या इसकी कारकर्दगी दुरुस्त नहीं है, तो फिर उस जज का ट्रांसफर जो है वो किसी भी दूसरी हाई कोर्ट में सदर मुमलिकत कर सकेंगे। तो इस तरह ये एक वाज़े तौर पर बदनीयती और बददियानती पर मबनी हमें ये अंसर मालूम होता है। मिसाल के तौर पे वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस जिन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को अदालती अमूर के अंदर ISI की मदाखलत के खिलाफ खत लिखा था, उनमें से किसी भी जज को उठाकर किसी भी हाई कोर्ट की दूर दराज रजिस्ट्री में उसको फेंका जा सकता है। मिसाल के तौर पे आप यूं देखें
کہ اگلے چیف جسٹس ہائی کورٹ جو ہے وہ جسٹس محسن اختر کیانی ہوں گے. تو جب محسن اختر کیانی صاحب چیف جسٹس ہائی کورٹ بننے لگیں اور اسٹیبلشمنٹ کو چونکہ وہ پسند نہیں ہے, حکومت کو وہ پسند نہیں ہے, تو پھر کیا ہوگا کہ محسن اختر کیانی صاحب کا اسلام آباد کی ہائی کورٹ سے کسی دوسری ہائی کورٹ میں ان کا ٹرانسفر کر دیا جائے گا. اور جہاں اس آئینی جو یہ ترمیم ہے اس کے اندر یہ شک بھی شامل کی گئی ہے کہ ایک ہائی کورٹ کا جج جو ایک ہائی کورٹ سے ٹرانسفر ہو کے کسی دوسری ہائی کورٹ میں جاتا ہے تو پھر وہ جج جو ہے وہ اس نئی جو ہائی کورٹ ہے جہاں پر اس کا ٹرانسفر کیا گیا ہے اس ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بننے کا اہل بھی نہیں ہوگا. تو یہاں آپ دیکھ لیں کہ یہ صرف ججز کے ٹرانسفر والی بات نہیں ہے, بلکہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اگر کسی چیف جسٹس کی تقرری کے خلاف ہے یا اس کے خلاف ہے تو اس کو چیف جسٹس بننے سے روکنے کے لیے بظاہر یہ ترمیم جو ہے وہ شامل کی گئی ہے تاکہ جج کا ٹرانسفر ہوتا رہے, ان کی شفلنگ ہوتی رہے اور جو جج ناپسند ہو اس کو چیف جسٹس ہی نہ بننے دیا جائے. یعنی اس ہائی کورٹ سے اس کا ٹرانسفر کر دے اور اگلی ہائی کورٹ میں جہاں وہ جا رہا ہے یا جائے گا وہاں پر وہ چیف جسٹس نہیں بن سکتا. تو اس طرح اس جج کو اس کے جو جائز آئینی اور قانونی حق ہے چیف جسٹس اس کی متعلقہ ہائی کورٹ کے بننے کا, اس کو اس حق سے محروم کیا جا رہا ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنی تباہ کن ہے اور اس کا مقصد واضح طور پر پاکستان کے نظام انصاف اور خاص طور پر عدلیہ کی آزادی کو محصور کرنا, اس کو یرغمال بنانا, اس کو گن پوائنٹ پر رکھنے کی یہ کوشش ہے. اور بظاہر آئین کے رکھوالے ہی اب آئین کی کن پٹی پر بندوق تان چکے ہیں اور وہ ہر صورت ان آئینی ترمیم کو جو ہے وہ منظور کروانا چاہتے ہیں. اسی لیے آئین کے آرٹیکل 63A کا فیصلہ دیا گیا جس کے بعد پی ٹی آئی کے لوگ توڑنے میں حکومت کوشش کر رہی ہے, ان کو ڈھونڈا جا رہا ہے تاکہ ان کے بچوں کو اہل خانہ کو اغوا کیا جائے اور ان سے آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ لیا جائے. اور اسی حوالے سے جو ایک اہم چیز ہے وہ یہ بھی ہے کہ اب سپریم کورٹ میں 17 اکتوبر کو انہی مجوزہ آئینی ترامیم کے خلاف دائر درخواستیں بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں. اور یہ درخواستیں جب سپریم کورٹ میں سماعت ہوگی تو بینچ کون سا ہے؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جس میں دستخطی جج جسٹس نعیم افغان بھی شامل ہیں. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس بینچ کا ممکنہ طور پہ فیصلہ کیا آئے گا. میرے خیال میں ہونا یہ چاہیے کہ تمام جو فریقین ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ان آئینی ترامیم کے حوالے سے سپریم کورٹ کی فل کورٹ بنانے کا مطالبہ کریں, فل کورٹ بیٹھے اور وہ تمام ججز جو ہیں وہ اس میں شامل ہوں اور اس طرح ان مجوزہ آئینی ترامیم کا فیصلہ کیا جائے. کیونکہ اگر یہ آئینی ترامیم زور زبردستی گن پوائنٹ پر یا کسی بھی طرح سے منظور ہو جاتی ہیں تو پھر سپریم کورٹ ایک بالکل بے دانت شیر کی طرح بن کر رہ جائے گی جو گوشت تو شاید کھانے کے قابل نہیں رہے گی بلکہ صرف گوشت کو چوس سکے گی. تو دیکھنا اب یہ ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ایک ٹوتھ لیس جو ہے وہ شیر کی طرح کام کرنا چاہتی ہے اپنے تمام اختیارات جو ہیں وہ برقرار رکھنا چاہتی ہے. اس میں سپریم کورٹ کے ججز کو بھی تھوڑی ہلچل کرنا ہوگی اور وکلا تو پہلے ہی اس حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کر چکے ہیں. ملک بھر کی وکلا تنظیمیں اس آئینی ترمیم کے خلاف اپنی قراردادیں اور اعلامیے پریس ریلیزز جاری کر رہی ہیں, بیانات جاری کیے جا رہے ہیں. وکلا کنونشن میں بھی اس کی بھرپور مخالفت اور مذمت کی جا رہی ہے, لیکن سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو بھی آگے آنا ہوگا, ان کو بھی اپنا جو پوزیشن ہے وہ واضح کرنا ہوگی. اس حوالے سے ججز جو ہے وہ اپنا کوئی متفقہ اعلامیہ بھی جاری کر سکتے ہیں, پریس ریلیز جاری کریں. بلکہ بھارت میں تو یہاں تک ہوا تھا کہ وہاں ججز نے پریس کانفرنس کی تھی, تو شاید پاکستان میں بھی ججز پریس کانفرنس کریں, اختیار تو ان کے پاس موجود ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ ججز اس حوالے سے کیا اہم کردار ادا کرتے ہیں. بہرحال میں نے یہ جو آئینی مسودہ مسلم لیگ نون کا پڑھا ہے, مجھے اس آئینی مسودے میں صرف اور صرف تباہی نظر آتی ہے. خیر کی کوئی جھلک, کوئی امید مجھے اس آئینی مسودے میں دیکھنے کو نہیں ملی. اب پیپلز پارٹی کا بھی آئینی مسودہ اس کی بھی کچھ تفصیلات سامنے آئی ہیں. کوشش کروں گا کہ ایک الگ ویڈیو میں آپ کے ساتھ پیپلز پارٹی کے اس مسودے کی بھی تفصیلات سامنے رکھوں کہ پیپلز پارٹی اس حوالے سے کیا منصوبہ بندی کر رہی ہے اور اس کی کیا سوچ ہے آئینی ترامیم کے حوالے سے, سپریم کورٹ کے حوالے سے, اور ممکنہ طور پر اس موجودہ کرپٹ اور دھاندلی زدہ نظام کو بچانے کے حوالے سے یہ دونوں سیاسی جماعتیں کوشش کر رہی ہیں. اور اس میں ہمیں واضح طور پر ایسے نظر آتا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس نظام کو بچانے کے حوالے سے, جیسے ان کے بارے میں مشہور ہے, زبان زد عام ہے کہ وہ اس کرپٹ نظام کو سہارا دینے والے اور اس کے گرنٹر ہیں, اور اسی وجہ سے یہ حکومت بھی ہر صورت اس نظام کو برقرار رکھنے کی کوشش کر رہی ہے. اب یہ آئینی ترمیم کی منظوری کے لیے اجلاس
ایس سی او کانفرنس سے پہلے بلایا جاتا ہے یا اس کے بعد بلایا جاتا ہے. ویسے جو تاریخ ہے وہ یہ دی جا رہی ہے کہ 17 اکتوبر سے 22 اکتوبر کے درمیان کسی بھی وقت یہ اجلاس بلایا جا سکتا ہے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے حکومت کے پاس نمبر گیم پوری ہے یا نہیں. اور اب تک کی جو تازہ ترین تفصیلات ہیں اس کے مطابق حکومت ابھی بھی نمبر گیم پوری کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہے. تو یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی. سعید بلوچ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.